أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاورا فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير صدق الله العظيم. ان آیات کا لفظی ترجمہ ہے وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ کہ جب تم نے عورتوں کو طلاق دے دی فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ اور وہ پہنچ گئیں اپنی مدت کو یعنی انہوں نے عدت گزار لی. مسائل ہیں چند. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ کہ جب تم نے عورتوں کو طلاق دے دی اور انہوں نے اپنی عدت گزار لی فلا تعذلوهن ان ينكحن ازواجهن بس ان کو نہ روکو اس بات سے کہ وہ نکاح کر لیں اپنے انہی خاوندوں سے. یعنی ایک طلاق دی تھی یا دو طلاق دی تھی اور پھر عدت گزر گئی تو اب چونکہ نئے سرے سے نکاح ہوگا تو یہ ایک واقعہ ہے کہ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کہ ایک عورت کو اس کے خاوند نے طلاق دے دی, ایک طلاق دی تھی طلاق رجعی, پھر عدت گزر گئی تو بعد میں پھر احساس ہوا تو خاوند نے پھر پیغام میں نکاح بھیجا تو عورت تیار ہو گئی نکاح کے لیے لیکن اس کے بھائیوں نے منع کر دیا ابھی ہم یہاں نکاح نہیں کرنے دیں گے چونکہ اس نے پہلے کیوں طلاق دی. تو قرآن کی آیت نازل ہو گئی کہ اگر یعنی عورت پہلے خاوند کے پاس جانا چاہتی ہے طلاق رجعی ہوئی تھی عدت گزر گئی اب دوبارہ سے اسی کے پاس جانا چاہتی ہے تو گھر والوں کو کوئی اجازت نہیں ہے کہ اسے منع کریں. فرمایا کہ فلا تعذلوهن ان متعلقہ عورتوں کو نہ روکو کہ وہ نکاح کر لیں یعنی دوبارہ سے نکاح کر لیں اپنے پہلے خاوندوں سے. اذا تراضوا بینہم بالمعروف جبکہ وہ دونوں راضی ہوں آپس میں بھلے طریقے سے. یعنی اسی شکل میں ہے کہ طلاق رجعی ہوئی ہو. اگر تین طلاقیں ہوئی ہوں پیچھے مسئلہ صاف آ گیا کہ وہ حلال نہیں ہوگی, اگر تین طلاقیں دے دیں پھر حلال نہیں. فرمایا ذالک یوعظ بہ من کان منکم یؤمن باللہ والیوم الآخر اس بات کی نصیحت کی جاتی ہے ہر اس شخص کو جو تم میں سے ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور آخرت کے دن پر. ذالکم ازکا لکم اطہر اور اس میں تمہارے لیے ستھرائی ہے اور پاکیزگی ہے. یعنی اگر پہلے ہی خاوند کے پاس جانا چاہتی ہے بجائے کوئی دوسرا نکاح کرنے کے طلاق رجعی ہوئی تھی تو اس میں زیادہ پاکیزگی ہے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. یہاں تو یہ ایک مسئلہ مکمل ہو گیا کہ بھئی متعلقہ عورت عدت گزارنے کے بعد طلاق رجعی کی عدت گزارنے کے بعد دوبارہ سے پہلے خاوند سے نکاح کر سکتی ہے. اگلا مسئلہ ہے والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین اگر خاوند نے عورت کو طلاق دے دی اور اس کا دودھ پیتا بچہ ہے تو اب کیا حکم ہے؟ تو حکم یہ ہے کہ وہ متعلقہ عورت اپنے بچے کو دو سال دودھ پلائے گی.
لمن اراد ان یتم الرضاع، یہ مسئلہ اس شخص کے لیے ہے جو چاہتا ہے کہ رضاعت پوری ہو جائے، یعنی بچے کی جو رضاعت ہے تو عورت کو حق حاصل ہوگا کہ اپنے بچے کو 2 سال تک دودھ پلائے۔ وعلی المولود له رزقهن وکسوتهن بالمعروف، اور جب تک وہ متعلقہ عورت دودھ پلا رہی ہے بچے کو تو خاوند پر، یعنی جس نے طلاق دی ہے، جس کا بچہ ہے جس نے طلاق دی ہے، اس کا رزقهن یعنی اس کا رزق بھی اس کے ذمے ہوگا، وکسوتهن اور اس کے کپڑے بھی اس کے ذمے ہوں گے اور رہائش بھی اس کے ذمے ہوگی۔ ان تین چیزیں، جب تک متعلقہ عورت اس کے بچے کو دودھ پلا رہی ہے تو اس کا کھانا بھی، اس کے لباس بھی اور اس کی رہائش بھی خاوند کے ذمے ہوگی جس نے طلاق دی ہے۔ لا تکلف نفس الا وسعها، اور کسی شخص کو تکلیف نہیں دی جاتی مگر اس کی وسعت کے مطابق، یا یہ کہ کسی شخص کو تکلیف نہیں دی جائے گی مگر اس کی وسعت کے مطابق۔ کیا مطلب؟ کہ یعنی اب عورت اتنا ہی اپنا کھانا لباس کا مطالبہ کرے جتنی خاوند کی وسعت ہے۔ اب چونکہ آپس میں ناچاکی تو ہو چکی ہے، طلاق ہو چکی، اب یہ نہ ہو کہ عورت اعلیٰ سے اعلیٰ کھانا مانگے، اعلیٰ سے اعلیٰ لباس پہنے اور اعلیٰ سے اچھی رہائش، بلکہ وہی جو پہلے اس کو جیسا کھانا دیا جاتا تھا، جیسے پہلے لباس دیا جاتا تھا اور پہلے جیسے رہائش تھی تو اسی ترتیب سے رہائش۔ لا تضار والدہ تم بولدیہ، اور ایسی تکلیف نہ دی جائے والدہ کو اس کے بچے کی وجہ سے، کہ یعنی زبردستی دودھ پلایا جائے، اس کو رہائش یا اس کا لباس نہ دیا جائے۔ ولا مولود له بولدی، اور نہ ہی خاوند کو تکلیف دی جائے بچے کی وجہ سے، یعنی اعتدال کے ساتھ چلنا ہے کہ دونوں کے حقوق پورے پورے دینے ہیں۔ وعلی الوارث مثل ذلک، اور اگر خدا نخواستہ طلاق دے کر خاوند فوت ہو گیا تو اب جو ورثہ ہیں وارث پر بھی اسی طرح کے حقوق ہوں گے، یعنی اگر وہ عورت دودھ پلا رہی بچے کو تو اس کے جو ورثہ ہیں وہ اس کو کھانا لباس اور رہائش دیں گے 2 سال تک، جب تک وہ بچے کو دودھ پلائے۔ فَإِنْ أَرَادَا فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِّنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، اور اگر یہ دونوں ارادہ کر لیں، یعنی یہ متعلقہ طلاق دینے والا خاوند اور متعلقہ عورت دونوں ارادہ کر لیں دودھ چھڑانے کا اپنی خوشی سے اور مشاورت سے، یعنی 2 سال پہلے، 2 سال مکمل ہونے سے پہلے دودھ چھڑانے کا ارادہ کر لیں، 6 مہینے دودھ پلایا، سال پلایا، 1.5 سال پلایا، تو فلا جناح علیہما، پھر بھی کوئی حرج نہیں۔ یعنی ضروری نہیں ہے کہ پورے 2 سال ہی دودھ پلایا جائے، اگر پہلے دودھ چھڑانے کا ارادہ کر لیتے ہیں تو پھر بھی کوئی حرج نہیں۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُم مَّا آتَيْتُم بِالْمَعْرُوفِ، اگلا مسئلہ ہے کہ اگر تم نے ارادہ کر لیا ہے کہ تم اپنی اولاد کو دودھ پلواؤ گے کسی اور دایا سے، یعنی طلاق یافتہ عورت اور طلاق دینے والے مرد میں زیادہ ناچاکی ہو گئی اور خاوند کہتا ہے میں نے اس سے دودھ نہیں پلوانا بلکہ میں نے کسی اور عورت سے دودھ پلانا ہے، تو اس کی بھی اجازت ہے کہ بھی تم کسی اور عورت سے دودھ پلوا دو، لیکن شرط یہ ہے اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف، جب تم سپرد کر دو اس طلاق یافتہ عورت کو اس کا مہر وغیرہ اور جو اس کی ضروریات ہیں وہ اس کو پورا دے دو، یعنی اس کو سپرد کرنے کے بعد پھر تم کسی اور عورت سے بھی دودھ پلوا سکتے ہو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، وَاعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، جو تم عمل کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھتا ہے۔ یہ ان آیات کا لفظی ترجمہ ہے۔ تو یہاں 2 مسئلے بیان ہوئے ہیں۔ تو پہلی آیت میں تو وہ طلاق یافتہ عورت جس کی عدت پوری ہو گئی ہو، وہ اگر پہلے خاوند سے نکاح کرنا چاہے جبکہ طلاق رجعی ہو تو وہ نکاح کر سکتی ہے۔ دوسرا مسئلہ دودھ پلانے کا ہے، اس میں تفصیل ہے۔ تو پہلا مسئلہ یہ ہے کہ یعنی وہ تو صاف بات آ گئی، اگر
تین طلاقیں دی ہیں، یہ پیچھے دو تین دن مسلسل اس بات کی تفصیل آ چکی ہے کہ اگر تین طلاقیں دی ہوں تو پھر تو کوئی شکل نہیں ہے حل، یعنی اس سے دوبارہ نکاح کی، صرف ایک ہی شکل ہے کہ وہ کسی اور خامن سے نکاح کر لے اور اس خامن سے صحبت بھی ہو، پھر وہ خامن اپنی مرضی سے، یعنی دوسرا خامن اپنی مرضی سے طلاق دے دے، پھر یہ عورت عدت گزارے اور تو پھر پہلے خامن کے پاس آ سکتی ہے، یہ پوری تفصیل قرآن میں موجود ہے۔ تو اب یہ ہے کہ اگر کسی عورت کو طلاق رجعی دی، اگر عدت کے اندر ہے تو پھر تو رجوع کر سکتے ہیں، یعنی ایک طلاق دی یا دو طلاق دی تو عدت کے اندر اندر رجوع ہو سکتا ہے۔ رجوع کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس عورت کو اپنے گھر بلا لے، اسے بغل گیر ہو جائے، بوسو کنار ہو یا صحبت کر لے تو رجوع ہو گیا۔ یہ الفاظ سے کہتے بھی میں اب جو میں نے طلاق دی تھی میں اسے رجوع کرتا ہوں، الفاظ سے بھی کہہ دے تو پھر بھی رجوع ہو جاتا ہے، الفاظ نہ بولے صحبت کر لی تو پھر بھی رجوع ہو گیا۔ اور اگر عدت گزر گئی اور طلاق یافتہ عورت کی عدت تین حیض ہے، یعنی تین حیض پیچھے یتربصن بانفسہن ثلاثۃ قروء، کہ جس عورت کو طلاق دی گئی ہو وہ اپنے آپ کو روکے رکھے تین حیض، تو حیض چونکہ ہر مہینے آتا ہے تو اس لیے تین مہینے، کئی عورتیں ایسی ہوتی ہیں ان کو حیض نہیں آتا، مثال کہ بوڑھی عورت ہو گئی ہے، یعنی بڑی عمر کی 50-60 سال کی عمر میں حیض ختم ہو جاتا ہے، تو ان کے لیے پھر تین مہینے۔ اور اگر کسی کا خاوند فوت ہو گیا ہے اس کی عدت 4 مہینے 10 دن ہے، یعنی یہ مسئلہ اچھی طرح سمجھ لیں کہ عورت کا خاوند فوت ہو جائے پھر اس کی عدت 4 مہینے 10 دن، اور اگر طلاق دی جائے تو تین حیض، اگر حیض نہیں آتا تو قائم مقام 3 مہینے کے، یعنی 3 مہینے وہ اپنا۔ تو اب کسی عورت کو طلاق دی گئی اور 3 مہینے گزر گئے، طلاق رجعی تھی، ایک یا دو طلاقیں دی، تو اب دوبارہ سے نکاح کرنا چاہتی ہے تو حکم یہ ہے کہ سب سے پہلا حق تو پہلے خاوند کے لیے ہے، چونکہ اس کا زیادہ حق ہے کہ اس کے پاس پہلے وقت گزارا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بھی یہی فرمایا ذالکم اطہر، ذالکم ازکا لکم اطہر، اس میں تمہارے لیے زیادہ پاکیزگی ہے اور زیادہ ستھرائی ہے، کہ بھی پہلے خاوند کے پاس وقت گزارا ہے، لیکن اگر وہاں مسئلہ نہیں حل ہوتا تو پھر کہیں بھی نکاح کر سکتی۔ البتہ گھر والے اس عورت کو روک نہیں سکتے، تو مسئلہ ایسے ہی ہوا کہ ایک دفعہ طلاق رجعی دی گئی اور عدت گزر گئی، تو اب عورت نے چاہا کہ میں پہلے خاوند سے نکاح کر لوں، تو گھر والوں نے منع کر دیا، بھئی ہم وہاں نہیں کرنے دیں گے، چونکہ اس نے کیوں، تو قرآن کی آیت نازل ہو گئی اگر وہ عورت، فلا تعذلوهن ان ينكحن ازواجهن اذا تراضوا بينهم بالمعروف، کہ اس کو نہ روکو کہ جب وہ نکاح کرنا چاہیں اپنے پہلے خاوند سے جبکہ وہ دونوں راضی ہوں، کہ وہ نکاح کر سکتی ہے۔ اب یہاں ایک شرعی مسئلہ اور پیدا ہو گیا کہ عاقل بالغ عورت خود نکاح کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی، تو احناف کا مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ یہاں قرآن میں صاف صریح لفظ آ گیا کہ جب وہ عورت اپنے پہلے خاوند سے نکاح کرنا چاہے تو اس کو نہ روکو، تو یعنی عورت کو اختیار ہے کہ وہ نکاح کر سکتی ہے۔ البتہ حدیث میں ہے ایم امرأة نکحت بغیر اذن ولیہا فنکاحها باطل باطل باطل، کہ ہر وہ عورت جو اپنے ولی یعنی اپنے سرپرست کی اجازت کے بغیر نکاح کر لے اس کا نکاح باطل ہے باطل ہے باطل ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا۔ تو دیگر ائمہ کرام کا تو یہی مسئلہ ہے کہ عورت اپنے گھر والوں کی یعنی اپنے سرپرست یا اپنے والد والدین کی اجازت کے بغیر کہیں نکاح نہیں کر سکتی، لیکن احناف امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک یہ ہے چونکہ قرآن میں اللہ نے فرما دیا، جب قرآن اور احادیث میں آپس میں تعارض آ جائے تو قرآن کو ترجیح ہوتی ہے، حدیث کو چھوڑ دیا جاتا ہے قرآن کو لیا جاتا ہے۔ قرآن میں صریح ہے کہ عورت اگر نکاح کرنا چاہے تو اس کو نہ روکو، یعنی اپنے پہلے خاوند سے عدت کے بعد نکاح کرنا چاہ رہی ہے اس کو نہ روکو۔ تو اب آپس میں قرآن اور حدیث میں تطبیق کیسے ہوگی؟ تو پھر علماء نے لکھا ہے کہ اگر
عورت ایسی جگہ نکاح کر رہی ہے غیر کف، یہاں برابری نہیں ہے، یا بے دین لوگوں میں، تو وہاں سرپرست کو حق حاصل ہوگا کہ روک دے اس کو، بھی یہاں نہیں کر سکتی. اور اگر اپنے جوڑ کا خاوند ہے، دیندار ہے، عورت وہاں نکاح کرنا چاہتی ہے، تو پھر گھر والوں کو حق حاصل نہیں ہے کہ اسے روکیں بلا کسی وجہ کے، ضد اور ہٹ دھرمی کی بنا پر بھی ہمارے، تو پھر وہ عورت نکاح کر سکتی ہے. اگر اس نے نکاح کر لیا تو یہ جائز ہوگا، یعنی گواہوں کی موجودگی میں شرعی طریقے سے اگر نکاح ہو تو وہ جائز ہے. عاقل بالغ عورت ہے، البتہ چھوٹی بچی ہے، نابالغ ہے، اس کا نکاح والد سرپرست کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتا. اور اگر سرپرست نے نکاح کر دیا ہے تو جیسے ہی وہ بالغ ہوگی اس کو اختیار ہوگا کہ وہ اس بات سے انکار کر دے کہ بھی میں جہاں آپ نے نکاح کیا وہاں میں نہیں کرنا چاہتی، تو وہ نکاح ختم ہو جائے گا. یعنی اگر سرپرست نے چھوٹی بچی، نابالغ بچی کا نکاح کہیں کر دیا تو بالغ بچی بالغ ہوتے ہی اس کو اختیار ہوگا کہ وہ اگر نکاح کو توڑنا چاہے تو وہ ٹوٹ سکتا ہے، چونکہ عورت کی اجازت ہمارے ہاں احناف کے نزدیک بچی سے، جس بچی کا نکاح کر رہے ہیں عاقل بالغ بچی ہے تو اس کی اجازت ضروری ہے، اس کی رضامندی ضروری ہے، اس کی رضامندی کے بغیر والدین اس کا نکاح زبردستی نہیں کر سکتے. اگر اس نے عاقل بالغ بچی ہے بغیر اس کی اجازت کے نکاح کر دیا تو یہ نکاح نہیں منعقد ہوگا. نابالغ بچی کا نکاح منعقد ہو سکتا ہے لیکن بالغ ہوتے ہی اس کو اختیار ہوگا. اگر وہ کہے کہ میں نے وہ نکاح ختم کیا تو وہ نکاح ختم ہو جائے گا. تو یہ احناف کا مسئلہ ہے. اور ایسے ہی اگر عاقل بالغ عورت کہیں اپنا نکاح کرنا چاہتی ہے کہ جبکہ جہاں نکاح کرنا چاہتی ہے وہ ان کا کف بھی ہے، کف سے مراد برابری ہے، اور صحیح لوگ ہیں، تو پھر جائز ہے. اگر غلط جگہ کرنا چاہتی ہے تو پھر گھر والوں کو حق حاصل ہوگا کہ وہاں منع کر دیں. اس نکاح کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ جو اپنے سرپرستوں کے اجازت کے بغیر نکاح کر لے اس کا نکاح باطل ہے. اگلا مسئلہ دودھ پلانے کا ہے کہ والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین، کہ والد جو والدہ ہے وہ اپنے بچوں کو دودھ پلائے گی 2 سال کامل. اب یہاں یہ مسئلہ بھی ثابت ہو گیا کہ عورت کی بچے کو دودھ پلانے کی مدت 2 سال ہے، 2 سال سے زیادہ دودھ نہیں پلا سکتی. ہاں کم کی کوئی مدت نہیں، بعض اوقات عورتوں کو دودھ آتا ہی نہیں، اس طرح سے پلا ہی نہیں سکتی، اگر آتا بھی ہے تو کم آتا ہے، لیکن زیادہ سے زیادہ مدت 2 سال ہے، 2 سال سے زیادہ دودھ نہیں پلا سکتی. اگلا مسئلہ یہ ہے کہ عورتیں، یعنی عورت کو طلاق دے دی، اب چاہتے ہیں کہ بھئی وہی دودھ پلائے، یعنی آپ کے ہاں بچہ ہے اور آپ اسے دودھ پلوانا چاہتے ہیں، تو 2 سال تک وہ دودھ پلائے گی، لیکن 2 سال تک اس بچے کا، یعنی اس بچے کا خرچہ بھی اور بچے کی ماں کا خرچہ بھی خاوند کے ذمے ہوگا جس نے طلاق دی ہے، اس کا خرچہ بھی، اس کا لباس بھی، اس کی رہائش بھی. اب کتنا خرچہ، کتنی رہائش، کیسی رہائش دی جائے اور کیسے لباس، تو فرمایا لا تکلف نفس الا وسعها، کسی شخص کو تکلیف نہیں دی جائے گی مگر اس کے وسعت کے مطابق، یعنی جیسے اس کی حیثیت ہے اس کے مطابق. ایک مزدور آدمی ہے تو جیسے مزدور اپنی بیوی کو لباس دیتا ہے، رہائش دیتا ہے، ایسی اس کو رہائش دینی ہوگی. اگر ایک بڑا افسر ہے اور بڑا سرمایہ دار ہے تو اس کے مطابق اس کو، یعنی اس طلاق یافتہ عورت کو کھانا، خرچہ اور لحاظ دینی ہوگی. آگے فرمایا ولا تضار والدتم بولدیہ، کہ عورت کو تکلیف نہ دی جائے اس کے بچے کی وجہ سے. اس کا کیا مطلب ہے کہ یعنی اس سے دودھ زبردستی پلوایا جائے اور پھر اس کو کھانا خرچہ نہ دیا جائے، تو یہ اس کو تکلیف دینا ہے، ایسا نہ کیا جائے، بلکہ کھانا خرچہ اس کا دیا جائے. ولا مولود اللہ بولدی، اور نہ ہی اس کو تکلیف دی جائے جس کا بچہ ہے، یعنی اس سے زیادہ پیسے وصول کیے جائیں. جیسے عام طور سے عدالتوں کے ذریعے سے وہ ریٹ دائر کر دیتے ہیں جی بچے کا خرچہ، اور عدالت بہت زیادہ
پیسے طے کر دیتی ہے جتنا اس کی وسعت نہیں ہوتی تو یہ بھی مناسب نہیں، بلکہ جتنی اس کی وسعت ہے اس کے مطابق اس سے خرچہ لیا جائے۔ وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَلِكَ، اگر خاوند جس نے طلاق دی ہے اس کا انتقال ہو گیا اور عورت دودھ پلا رہی ہے دو سال تک، تو اب اس کے ورثہ اس کا خرچہ دیں گے، چونکہ اب ظاہر ہے عورت کہیں دودھ پلا رہی ہے اور وہ کہیں کاروبار تو نہیں کر سکتی ہے، وہ بچے کو دودھ پلانے کی پابند ہے، تو اب جب تک وہ دودھ پلا رہی ہے تو اس کو اس کا خرچہ دیا جائے گا۔ آگے مسئلہ، فی ارادہ فصالا عن تراض، اگر آپس میں مشورے سے دودھ چھڑانا چاہیں، وہ کہیں جی ہم آپ سے دودھ نہیں پلاتے، ہم کوئی اور دایا رکھ لیں گے، آپ اپنے گھر چلی جاؤ، عدت چونکہ پوری ہو چکی، تو وہ عورت اپنے گھر چلی جائے، وہ اپنے بچے کا دودھ کسی اور سے پلوانا چاہیں تو وہ اس کی بھی گنجائش ہے، ضروری نہیں کہ بھی اسی عورت سے پلایا جائے، لیکن شرط یہ ہے کہ اس کے حقوق ادا کر دیے جائیں، جو اس کا مہر وغیرہ ہے، جو اس کی ضروریات ہیں وہ پورا کر کے اس کو الوداع کر دے، اور اگر آپ دودھ کسی اور سے پلانا چاہتے ہیں تو پھر بھی اس کی گنجائش ہے۔ آخر میں فرمائے واتقوا اللہ، ان تمام معاملات میں اللہ سے ڈرو، یعنی جب بھی مسائل بیان ہوتے ہیں آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واتقوا اللہ، ان مسائل میں کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو۔ عام طور سے ہو یہ رہا ہے کہ کبھی لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے جس کی طلاق دی جائے، بعض اوقات لڑکے کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے کہ اس نے طلاق نہیں دی، زبردستی بٹھا لیا، تو فرمائیں کسی سے زیادتی نہ کرو، اللہ سے ڈرو ان تمام معاملات میں۔ وَاعْلَمُوا، اور یہ جان لو، ان اللہ بما تعملون بصیر، جو تم عمل کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها، واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ، اللہم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنیۃ والہدى، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، برحمتك يا أرحم الراحمين۔